आज हम कुर्राए हवाई की तहों के बारे में बात करेंगे। कुर्राए हवाई की तहें कौन कौन सी होती हैं उनके बारे में हमने बात करनी है। यह है मज़मून जोग्राफ़िया और मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नसीर कियानी और ये चैनल है तालीम मंजिल। स्टूडेंट्स, आज हम कुर्राए हवाई की तहें उन पर बात करेंगे। उसके लिए हमारा पहला टॉपिक है यानी कुर्राए हवाई की तहें जो हैं उनमें से पहली तह है ट्रोपोस्फियर। उसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरी तह होती है स्ट्रेटोस्फियर, इसके बारे में हमने बात करनी है। और तीसरी तह होती है मेसोस्फियर और चौथी तह है थर्मोस्फियर। तो कुर्राए हवाई की चार तहें होती हैं। हमने इन चार तहों के बारे में बात करनी है। बी अटेंटिव, तवज्जो से आप इस सबक में हिस्सा लीजिए। आइए आगाज़ करते हैं अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रोपोस्फियर की। ये तह ज़मीन के करीब होती है, यानी ज़मीन की सतह से ये तह शुरू होती है। कुर्रा हवाई की ज़मीन की सतह के बिल्कुल साथ होती है और ये ज़मीन की करीब तरीन सतह है। इसकी मोटाई तकरीबन 16 किलोमीटर होती है, यानी ज़मीन की सतह से लेकर 16 किलोमीटर ऊपर तक, या हम कह सकते हैं 16,000 मीटर की बुलंदी तक ये तय होती है। ज़मीन पर ज़िंदगी का ज़्यादातर इन्हिसार इसी तय की वजह से होता है। ये ज़मीन के ऊपर पौधे हैं, जानवर हैं, इंसान हैं, और ज़मीन के ऊपर जो ये ज़िंदगी की चलत फिरत है ये सारी इसी जो तय है ट्रोपोस्फियर इसी की वजह से होती है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। ट्रोपोस्फियर की हम बात कर रहे हैं तो ट्रोपोस्फियर ये ज़मीन की सतह, ये ज़मीन है। और तो ये ज़मीन की सतह से ऊपर यहाँ से शुरू होकर ये यहाँ तक जा रही है ऊपर तक। ज़मीन पर बादल, बारिश, हवाएं, हरारत वगैरह की वजह भी यही तय है। यानी जो बादल होते हैं, जो बारिश होती है, जो ज़मीन का दर्जा हरारत कम या ज़्यादा होता है, वो भी इसी तय की वजह से होता है। कुर्राए हवाई में मौजूद गैसें जिनकी हमने पहले बात की है, इसमें नाइट्रोजन है, इसमें ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड हैं, आबी बखरात हैं। ये सारी गैसें और जो खाकी ज़र्रात हैं यानी मिट्टी के ज़र्रात हैं और जो आलूदगी है वो भी इसी तय में होती है। ट्रोपोस्फियर की हम बात कर रहे हैं। जो पहली तय है इसमें हम देखते हैं कि इसकी बुलंदी, इसकी जो जो इसकी बुलंदी ऊपर जाती है इसमें दर्जा हरारत कम होता जाता है। यानी ज़मीन की सतह पर दर्जा हरारत ज़्यादा होता है। जो जो हम ऊपर की तरफ जाते हैं इसकी जो टेम्परेचर है वो कम होता जाता है और इसकी ऊपर वाली सतह यानी बालाई सतह तक दर्जा हरारत तकरीबन -60 दर्जे सेंटीग्रेड तक हो जाता है। यानी इंतहाई कम दर्जा हरारत होता है -60, जो इस ट्रोपोस्फियर की आखिरी हद तक होता है। दूसरी सतह है स्ट्रेटोस्फियर। ये स्ट्रेटोस्फियर जो तय है वो ट्रोपोस्फियर से ऊपर शुरू होती है और ये कुर्रा हवाई की दूसरी तह है। इसे स्ट्रेटोस्फियर कहते हैं। इसकी मोटाई 16 किलोमीटर से, यानी जहाँ ट्रोपोस्फियर ख़त्म होती है, 16 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक इसकी मोटाई है। यानी अगर इसकी मोटाई को देखा जाए तो ये तकरीबन 34 किलोमीटर तक ये तय होती है। यानी ज़मीन की सतह से इसकी जो बुलंद तरीन सतह है वो 50,000 मीटर यानी 50 किलोमीटर तक होती है। 16 किलोमीटर से लेकर 50 किलोमीटर तक इसकी मोटाई है। स्ट्रेटोस्फियर जो दूसरी तह है उसकी हम बात कर रहे हैं। इस तह में ओजोन गैस की तय होती है। ये जो ओजोन गैस है जिसका हम जिक्र करते हैं और जो सूरज की जो ख़तरनाक शुआएं होती हैं अल्ट्रावायलेट, वो ज़मीन तक आने से ये रोकती है। ये तय ओजोन की तय ये भी स्ट्रेटोस्फियर में होती है।
اس میں بلندی کی طرف جو اوپر جاتے ہیں تو درجہ حرارت کم ہونے کے بجائے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، یعنی اس کی جو ابتدائی سطح ہے، نیچے کی جو سطح ہے، اس میں تقریباً -60 -60 ڈگری سینٹی گریڈ تک کا درجہ حرارت ہوتا ہے۔ جو ہم اوپر جاتے ہیں تو یہ درجہ حرارت بڑھتا جاتا ہے، -50 پھر -40 پھر -20 -10 اور زیرو تک پہنچ جاتا ہے۔ یعنی اس میں جو ہم اوپر جاتے ہیں تو درجہ حرارت انکریز کرتا ہے، درجہ حرارت بڑھتا ہے، اور اس کی بالائی سطح پر 0 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹیمپریچر پہنچ جاتا ہے۔ تیسری جو طے ہے وہ ہے میزوسفیئر، یہ اسٹریٹوسفیئر سے اوپر ہوتی ہے۔ یہ طے تقریباً 50 کلومیٹر سے 80 کلومیٹر تک ہوتی ہے، یعنی جہاں پر اسٹریٹوسفیئر جو 50 کلومیٹر تقریباً وہاں ختم ہوتی ہے، تو اس سے اوپر کی جو طے ہے وہ میزوسفیئر کہلاتی ہے، اور یہ 50 کلومیٹر سے 80 کلومیٹر تک ہوتی ہے، یعنی اس کی موٹائی تقریباً 30 کلومیٹر تک ہوتی ہے۔ اس کا جو نچلا حصہ ہے یعنی 50 کلومیٹر سے یہ شروع ہوتی ہے اور 80 کلومیٹر تک یہ رہتی ہے۔ میزوسفیئر، اس میں درجہ حرارت بلندی کی طرف جو ہم جاتے ہیں دوبارہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی 0 ڈگری سینٹی گریڈ سے یہ ٹیمپریچر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور یہ دوبارہ سے کو -100 ڈگری سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت اس کے جو ٹاپ ہے اس تک پہنچ جاتا ہے۔ تو میزوسفیئر میں جو ٹیمپریچر ہے جب ہم اوپر کی طرف جاتے ہیں تو پھر سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس میں موجود گیسیں اور دوسرے ذرات کم مقدار میں ہوتے ہیں، جو گیسیں ہوتی ہیں وہ بھی بہت کم ہوتی ہیں، اور اس میں جو ذرات وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی کم ہوتے ہیں۔ چوتھی سطح، جو آخری سطح ہے، وہ ہے تھرموسفیئر، یہ سب سے اوپر والی طے ہوتی ہے، اور یہ کرۂ ہوائی کی آخری طے ہے، اس سے اوپر ہوا نہیں ہوتی۔ تھرموسفیئر سب سے آخری طے ہے، اس کی جو موٹائی ہے وہ 80 کلومیٹر سے لے کر 350 کلومیٹر تک ہوتی ہے، یعنی یہ سب سے موٹی طے ہے، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ درجہ حرارت پھر سے بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور درجہ حرارت جو شروع میں کو -100 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، اب یہ بڑھتے بڑھتے تقریباً 100 درجہ سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ اس کی بالائی سطح پر ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوتا ہے، اور 100 درجے تک، یعنی 100 درجے وہ ٹیمپریچر ہوتا ہے جس میں پانی ابلنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب سے آخری طے ہے، موٹی طے ہے، اور اس میں ٹیمپریچر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے ٹاپ پہ جو اس کا بالائی حصہ ہے اس میں درجہ حرارت اتنا بڑھ جاتا ہے کہ تقریباً 100 ڈگری سینٹی گریڈ تک یہ درجہ حرارت پہنچ جاتا ہے۔ تو آج ہم نے بات کی کرۂ ہوائی کی تہوں کے بارے میں۔ سب سے پہلی تہ جس کے بارے میں ہم نے بات کی ہے وہ ٹروپوسفیئر، پھر ہم نے اس سے اوپر والی جو تہ ہے اس کی بات کی ہے وہ ہے اسٹریٹوسفیئر، پھر ہم نے بات کی میزوسفیئر کی جو تیسری تہ ہے، اور پھر چوتھی اور آخری تہ جو ہے وہ ہے تھرموسفیئر۔ تو یہ وہ طے ہیں جو ہماری کرۂ ہوائی کی طے ہیں، اور ہماری کرۂ ہوائی تقریباً 350 کلومیٹر موٹی ہے، زمین کی سطح سے لے کر 350 کلومیٹر تک یہ کرۂ ہوائی ہے، اس سے اوپر ہوا نہیں ہے۔ تو یہ تھا آج کا سبق۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ آج کا سبق پسند آیا ہوگا۔ اس کو دہرائیے اور اسے سمجھنے کی کوشش کیجیے، اور یہ چینل تعلیم منزل ہے، اسے سبسکرائب کیجیے، اسے شیئر کیجیے دوسروں کے ساتھ، اور اسے لائک بھی کیجیے تاکہ یہ چینل زیادہ سے زیادہ دوسروں تک پہنچ سکے۔ آپ نے پوری توجہ سے اور دلچسپی سے یہ سبق سنا اور اس میں دلچسپی لی، جس کے لیے آپ کا شکریہ۔ آپ سے پھر درخواست ہے کہ اس چینل کو لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے، اور اسے سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کو بھی دبائیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف ایک تعلیمی چینل ہے، اس کا مقصد ہم تعلیم کو دلچسپ بنانے میں لگے ہوئے ہیں۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ تعلیم کو، ایجوکیشن کو دلچسپ بنایا جائے۔ اس چینل میں فزکس، کیمسٹری، میتھ، بایو، انگلش، اردو اور دیگر مضامین کی بھی
ویڈیوز موجود ہیں، آپ ان سے پورا فائدہ اٹھائیے۔ یہ خاص طور پر طلباء کے لیے بنائی گئی ہے اور اساتذہ کے لیے بھی، تاکہ وہ انہیں اپنی تدریس کے دوران انہیں استعمال کر سکیں۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ اگلے سبق تک اللہ حافظ، فی امان اللہ۔